अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि त्वय्यबीन अत्ताहिरीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या बनी आदम खुज़ू ज़ीनतकुम इंदा कुल्ली मस्जिद सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अभी जो मैंने आपके सामने आयत करीमा तिलावत की है, ये सूरह आराफ की आयत नंबर 31 है। और इस आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ज़ेब व ज़ीनत इख्तियार करने का हुक्म इरशाद फरमाया, यानी कि ए बनी आदम, ए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के औलाद, जब कभी तुम मस्जिद का इरादा करो, नमाज पढ़ने का इरादा करो, तो तुम्हें चाहिए कि जीनत इख्तियार करो। खुजू जीनतकुम, जीनत इख्तियार करो। जीनत का मतलब होता है अच्छा लिबास पहना, इत्र वगैरह लगाना, यानी कि अपने आप को बनाना, संवारना, अच्छे फिजिकल अपीयरेंस में होना, ये जीनत में शुमार होता है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हुक्म इरशाद फरमा रहा है कि तुम जीनत इख्तियार करो नमाज के लिए जब भी तुम मस्जिद जाया करो। तो इस कुरान के हुक्म पर अमल करते हुए इंशाअल्लाह ताला आज हम इस दर्स में चंद मज़ामीन शामिल करेंगे, जिसमें लिबास, अंगूठी और इत्र के क्या आदाब होने चाहिए, यानी ड्रेसिंग के क्या एटिकेट्स हों, अंगूठी पहनने के क्या क्या एटिकेट्स होने चाहिए, उसी तरह परफ्यूम लगाने के यानी कि इत्र लगाने के कौन कौन से मसाइल हैं और कौन कौन से उसकी फजीलतें हैं और मौक़े हैं। तो इंशाअल्लाह ताला हम ये दर्स में आज शामिल करेंगे। सबसे पहले तो मैं रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के मुबारक ज़िक्र से आगाज़ करूँगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लिबास कैसा था। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो है जुब्बा, कमीस यानी कुर्ता, टोपी, अमामा, इमामा शरीफ और लुंगी वगैरह ये पहना है। लिबास में उनकी ये सारी चीज़ें शामिल थी। खुसूसन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सफ़ेद कमीज पसंद थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ेद रंग की कमीज शौक से पहना करते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सफ़ेद कपड़े पहना करो क्योंकि ये ज़्यादा पाकीज़ा हैं। उसी तरह आपने आस्तीन वाले कपड़े पहने हैं और बटन वाले कपड़े भी पहने हैं। हज़रत अस्मा बिन्त यजीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमीज की आस्तीन कलाई तक हुआ करती थी। इमाम तिरमिज़ी ने इसको रिवायत किया है। और पिछली भी हदीसें जो है ये जामे तिरमिज़ी की हैं कि इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाहि ताला अलैह बड़े सियासत्ता के मुहद्दिस हैं और इन्होंने शमाइल तिरमिज़ी के नाम से किताब भी लिखी हुई है, जिसके अंदर सारी तफसीलात ज़िक्र हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़साइल से मुताल्लिक़। याद रखें, सीरत तैयबा के तीन पहलू होते हैं। एक शमाइल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दूसरा खसाइल मुस्तफ़ा और तीसरा फ़ज़ाइल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसमें से सिर्फ खसाइल की मैं बात करता हूँ। खसाइल से मुराद वो आदतें जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनाई हैं और जो उनके फिजिकल अपीयरेंस से मुताल्लिक़ है, तो उन्हें खसाइल कहते हैं। ठीक है। तो हुजूर अलैहिस्सलाम का लिबास और बाकी पहनावा ये आप अलैहिस्सलाम के खसाइल में शुमार है। आप अलैहिस्सलाम पाकीज़ा थे ही, लेकिन आप कपड़ों को बहुत ज़्यादा पाकीज़ा रखना पसंद करते थे। जैसे कि सूरह मुदस्सिर की भी आयत में है कि वसियाबक फत्तहिर, के ए हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप दावत तबलीग का काम करने के वक्त क्या कीजिए, अपने कपड़ों को पाक रखिए हमेशा की तरह। आपके कपड़े पहले से पाक होते हैं, आप उसी तरह मजीद आइंदा भी जो है अपने कपड़ों को पाक ही रखा करें। उसी तरह हजरत सहल बिन साद रजी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत है, जिसे इमाम इब्न जौजी ने नकल किया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक सियाह धारीदार ऊनी जुब्बा तैयार किया गया। सियाह यानी ब्लैक, धारीदार यानी लाइंस, ब्लैक जो है जुब्बा था, उसके ऊपर लाइंस थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे ज़ेब तन फरमाया, यानी उसे पहना। जितना इस जुब्बे से खुश हुए इतना और किसी कपड़े से नहीं हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे हाथ लगाते और फरमाते, देखो ये कितना खूबसूरत है।
تو اس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبہ مبارک بھی پہنا، اسی طرح یمنی چادر بھی آپ نے پہنی ہے، شامی چادر بھی آپ کو تحفے میں آئی تھی، وہ بھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے پہنی ہے، سرخ رنگ کی چادر ریڈ کلر کی بھی پہنی ہے، اسی طرح سبز رنگ کی گرین کلر کی چادر بھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے پہنی ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ یہ جو کملی مبارک تھی یہ یمن کی چادر تھی، اور امام بخاری سے نقل کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام کپڑوں میں یمن کی سبز رنگ کی چادر اڑنا بہت پسند تھا، یہ کہ گرین کلر کی چادر۔ پہلے کے لباس جو ہوتے تھے وہ زیادہ سلے ہوئے نہیں ہوتے تھے، احرام کے کپڑے جیسے آپ نے دیکھے ہوں کہ ایک چادر سے تہبند بنا لیتے ہیں، یعنی لنگی کی طرح باندھ لیتے ہیں، ایک چادر کو اوپر کندھوں سے ڈال کر کونا جو ہے لیفٹ کاندھے کے اوپر ڈال دیتے ہیں، تو اس کو سلانے کی ضرورت نہیں پڑتی، اکثر چادریں وغیرہ پہنا کرتے تھے۔ لیکن آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے سلے ہوئے کپڑوں میں جو ہے قمیض بھی پہنی ہے، جبہ بھی پہنا ہے، اکثر جو ہے تہبند ہی پہنا کرتے تھے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے پائجامہ شلوار اگرچہ کہ پہنا نہیں ہے کبھی، لیکن آپ نے انہیں پسند فرمایا ہے۔ تو یہ چند باتیں تھیں ابتدائی جو میں نے حضور سیدی شیخ الاسلام کی کتاب سیرت رسول کی جلد نمبر 10 سے آپ کو سنا دی۔ انشاءاللہ تعالی سب سے پہلے اب ہم آتے ہیں لباس کے آداب کی طرف، کہ مردوں کا اور عورتوں کا لباس کیسا ہونا چاہیے، اور لباس پہنتے وقت ہمیں کن آداب کا ایٹیکیٹس کا خیال رکھنا چاہیے۔ دیکھیں، سب سے پہلے کہ صاف لباس کو پہننا یہ سنت ہے، کیونکہ اللہ رب العزت نے سورہ مدثر کی آیت نمبر 4 میں ارشاد فرمایا وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ، کہ اپنے کپڑوں کو پاک رکھو، تو یہ اللہ کا حکم ہے، یاد رکھیں۔ تو ناپاک کپڑے پہننا اور پہن کر گھومنا یا لوگوں سے ملاقات کرنا، یا بدبودار لباس ہے یا داغدار لباس ہے، تو اس طرح پہننا یہ جو ہے شریعت اسے پسند نہیں کرتی۔ اسی طرح لباس کو اللہ سبحانہ و تعالی کی نعمت سمجھنا یہ ضروری ہے۔ انسان جب کسی بھی اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ شے کو نعمت تصور کرے گا تو اس پر شکر بھی کرے گا، اگر وہ اسے نعمت نہیں سمجھے گا تو وہ شکر نہیں کرے گا، اور شکر نہیں کرے گا تو وہ نعمت اس سے چھین لی جائے گی۔ تو اس کا خیال رکھنا چاہیے، اور شکر کرنے سے اللہ تعالیٰ نعمتوں میں اضافہ کرتا ہے۔ قرآن میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے سورہ اعراف میں کہ اے آدم کے بیٹوں اور بیٹیوں، ہم نے تمہارے لیے لباس نازل کیا ہے جو تمہارے جسم کے ان حصوں کو چھپا سکے جن کا کھولنا عیب ہے، اور جو خوش نمائی کا ذریعہ ہے۔ تو یہاں دو مقاصد اللہ رب العزت نے بیان کیے لباس کے، فرمایا کہ ہم نے لباس کا جو سسٹم دیا ہے وہ اس لیے دیا ہے کہ تم اپنے جو ہے پرائیویٹ پارٹس کو چھپا سکو، اپنے بدن کو چھپا سکو۔ دوسرا فائدہ آپ کا یہ ہوتا ہے کہ آپ سردی گرمی اور موسم کے اثرات سے بچ جاتے ہو، اور دوسرا یہ بھی کہ اس سے خوش نمائی، یعنی پہننے والا جو ہے ڈیسنٹ دکھتا ہے، پروفیشنل دکھتا ہے، اس کا لباس کی وجہ سے جو ہے اس کی عزت اور تکریم ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، اس پر جب کبھی لباس پہنے تو شکر کرنا چاہیے، وہ آئندہ اس کی دعائیں وغیرہ آئیں گی، میں بتاتا جاؤں گا۔ سفید کپڑے پہننا یہ بھی بالکل درست ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام پہنا کرتے تھے جیسا کہ میں نے بیان کیا۔ اسی طرح نیا کپڑا جمعہ کے دن پہننا، نیا کپڑا آپ جب چاہیں پہن سکتے ہیں، لیکن خصوصی طور پر جمعہ کے دن پہننا یہ زیادہ سنت کے قریب ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نیا کپڑا میسر ہوتا، جب کبھی نیا کپڑا نیا لباس ملتا تو اسے جمعہ کے دن پہنا کرتے۔ امام جو ہے سبل الہدا والرشاد میں جو ہے اسے نقل کیا ہے۔ پھر اس کے بعد غیر مسلموں کا سا لباس نہ پہننا، پہلے کیسا لباس پہننا ہے اس کی بات کرتے، بعد میں کون سا لباس نہیں پہننا چاہیے اس کی ہم بات کریں گے۔ لباس پہننے سے پہلے ہمیں ستر عورت کا پتہ ہونا چاہیے۔ ستر عورت سے مراد عورت نہیں ہے، بلکہ جسم کا وہ حصہ جسے چھپانا ہر مرد اور عورت کے لیے فرض ہے، اسے ستر عورت کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ مرد کا ستر کہاں سے؟ ناف جو ہوتی ہے پیٹ کے اندر، جو یہ ناف ہوتی ہے بومبل جسے کہتے ہیں، وہاں سے لے کر گھٹنوں تک، گھٹنوں سمیت، گھٹنا بھی ستر کے اندر داخل ہے، یاد رکھیں، ٹھیک ہے۔ تو
मर्दों का सित्र जो है नाफ से लेकर घुटनों तक है, घुटनों के एंड तक है, यानी इतना छुपाना फर्ज है। अगर इससे कम करेगा तो फिर याद रखें अल्लाह ताला के हुजूर ये गिरफ्त होगी, पकड़ होगी, और अगर सही तरीके से नहीं ढका तो फिर नमाज भी नहीं होगी। अब बाज हजरत को देखा जाता है, जो मर्द हजरात होते हैं वो जो है 3/4 पहनते हैं, और वो इतनी छोटे होते हैं कि घुटने नजर आते हैं। याद रखें घुटना छुपाना फर्ज है आप लोगों के लिए, मर्दों के लिए। तो इसका ख्याल रखें। तो जब आप निकर वगैरह खरीदते हैं जो है कहीं से भी मार्केट से, तो इस बात का लिहाज रखें कि कौन से तरह का लिबास आप खरीद रहे हैं, यानी उससे आपका सित्र छुप रहा है या नहीं छुप रहा है, ये इम्पोर्टेंट है। ठीक है, हाफ स्लीव्स है फुल स्लीव्स है, इससे फर्क नहीं पड़ता। असल सित्र जो है आपका मर्दों का नाफ से लेकर घुटनों तक है। अब बाज नौजवान बच्चे जो है जहालत का शिकार होते हैं, उन्हें पता नहीं होता, तो वो लोग जो है फैशन समझ के फटके कपड़े पहनते हैं। फटे हुए कपड़े ये फैशन नहीं है मेरे भाई, ये जो है जिल्लत की बात है, आदमी इससे जलील होता है। जीन्स पैंट पहनते हैं और घुटनों पर जो है वो क्रॉसिंग्स होती हैं, फटा हुआ होता है। याद रखें कि अगर ये फटा, जितना कपड़ा आपका फटा हुआ है, अगर उससे एक उज्व, एक बॉडी का पार्ट नजर आ जा रहा है, तो फिर तो आपकी नमाज ही फासिद हो जाएगी, आपकी नमाज ही नहीं होगी उन कपड़ों में। तो आपका मकसद, कपड़े पहनने का मकसद क्या है? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने क्या फरमाया कि ताकि तुम जिस्म को छुपा सको, ये कपड़े का मकसद है। और ऐसा कपड़ा पहना जा रहा है कि जिससे जिस्म नजर आ रहा है। फटे हुए कपड़े को फैशन का नाम दिया जा रहा है, तो ये बिल्कुल मुनासिब नहीं है। आदमी को इसका ख्याल रखना चाहिए। मर्द जो है मर्द से भी कि अपने इतने सित्र को छुपाएगा। ऐसा नहीं है कि आदमी जो है ये समझे अरे जेंट्स के सामने चले कपड़े बदल लेते हैं, या तो फिर बस जो है चेंज कर सकते हैं हम लोग जेंट्स के सामने। ऐसा जायज नहीं है। जितना मैंने हिस्सा बताया नाफ से लेकर घुटने तक का, ये मर्द मर्द के सामने भी नहीं खोल सकता, ये ख्याल रखना है। ठीक है। और औरतों का पूरा जिस्म ही जो है सित्र है, उसे सिर्फ चेहरे और हाथ और पैरों को छोड़कर, तो उसे जो है ये क्या कहते हैं, ये बचना चाहिए। फिर उसके बाद मैंने नए कपड़े के ताल्लुक से बयान किया कि कोशिश करें कि अगर आप नया कपड़ा खरीदें, जो भी खरीदें, आप जुमा के दिन पहनने की कोशिश करें। लेकिन लिबास ऐसा होना चाहिए कि वाकई उसमें आपकी नमाज हो सके। याद रखें, जिस शख्स को अपनी नमाज की फिक्र होती है ना, वो हर वक्त जो है हर एक्शन में सोचेगा कि क्या इससे मेरी नमाज पर फर्क पड़ेगा या नहीं पड़ेगा। खाना खाता है तो वो देखता है कि भाई कोई बदबूदार चीज ना खा लूं क्योंकि मुझे मस्जिद जाना है। कपड़ा पहनता है तो देखता है कोई ऐसा लिबास ना हो कि भाई मेरा सित्र जो है नमाज में खुल जाए। टी शर्ट इतना टाइट है और इतना शॉर्ट है कि जब रुकू में जा रहे हैं, सजदे में जा रहे हैं, तो पीछे से पूरा खींच कर जो है पीठ तक आ जा रहा है। और बाज़ औक़ात जीन्स भी इतनी टाइट होती हैं कि वो जो पीछे से पूरा सत्र नजर आता है। तो इस तरह से नहीं होना चाहिए। तो कपड़ा खरीदते वक्त ही, खुसूसन ईद के बाद लोग ईद के लिए खरीदने वाले होते हैं, तो मैं पहले ही बता रहा हूँ कि इस तरह के कपड़े खरीदें कि जिससे जो है सत्र सित्र सही ढंग से छुप जाए। उसी तरह गैर मुस्लिमों का सा लिबास नहीं पहनना चाहिए, यानी नॉन मुस्लिम्स जो लिबास पहनते हैं वैसा लिबास नहीं पहनना चाहिए। गैर मुस्लिमों के लिबास का क्या मतलब है कि ऐसा लिबास जो किसी मजहब की मजहबी अलामत है, रिलीजियस साइन है, तो उस तरह की साइंस को और उस तरह के लिबास को अडॉप्ट करना शरीयत इसे पसंद नहीं करती है। क्योंकि वो हदीस पाक में सख्त वईद आई है ऐसे शख्स के लिए कि जो जिस कौम के साथ मुशाबहत करेगा वो फिर उन्हीं में से है, यानी वो उन्हीं में शुमार होगा। तो अगर कोई ऐसा लिबास है जो बिल्कुल किसी पर्टिकुलर रिलीजन को पोर्ट्रेट करता हो, दिखाता हो, तो वैसा लिबास आपने नहीं पहनना है। ठीक है, तो इससे बचना चाहिए। दूसरा एक लिबास होता है जो किसी मजहब का, मजहब की अलामत नहीं होता। ठीक है, मजहब की अलामत नहीं होता, अलबत्ता वो किसी कौम की, स्पेसिफिक नॉन मुस्लिम कौम की जो है कौमी अलामत होता है। तो फिर इसे भी जो है आप बचना चाहिए इससे भी। ठीक है, क्योंकि ऐसा नहीं होना चाहिए कि लोग आपके लिबास को देखकर आपको मुसलमान ही ना समझे, ऐसा नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो ये इससे बचना चाहिए। लेकिन अगर कोई ऐसा लिबास है जो पहले किसी कौम की शनाख्त, किसी की कौम की आइडेंटिटी था, बाद में
یہ اتنا کامن ہو گیا اس کا رواج کہ مسلم نان مسلم سب لوگ ایکولی اس کو پہننے لگ جائیں، تو پھر تو ایسا لباس پہن سکتے ہیں، اس میں کوئی قباحت نہیں۔ جیسے کہ پینٹ شرٹ کی بات ہو گئی، جینس ٹی شرٹ کی بات ہو گئی۔ پہلے ایک زمانہ تھا کہ جب پینٹ شرٹ ہمارے ہندوستان میں اتنا رائج نہیں تھا، تو انگریزوں کے آنے کے بعد یہ چیزیں شروع ہوئی۔ جب پینٹ شرٹ پہن کے وہ لوگ آئے تو دیکھتے ہی کوئی شخص پینٹ شرٹ میں نظر آتا تو کہتے کہ بھئی یہ انگریز ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے ایک آئیڈینٹی تھی، لیکن اب ایسا نہیں ہے۔ مسلم نان مسلم ہر شخص یہ پہنتا ہے۔ اب یہ کسی قوم کی مذہبی علامت بھی نہیں ہے، اور نہ ہی کسی کی جو ہے آئیڈینٹی ہے کسی اسپیسیفک کمیونٹی کی، تو یہ لباس پہن سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے جو ہمارے علاوہ دوسروں کی مشابہت اختیار کرے، ترمذی شریف کی حدیث ہے۔ اسی طرح متکبروں کا سا لباس نہ پہننا۔ متکبر تکبر کرنے والے کو کہتے ہیں۔ تکبر کرنا یعنی کہ اپنے آپ کو بہتر سمجھنا، بڑا سمجھنا کہ میرے جیسا کوئی نہیں ہے، اور شان و شوکت میں جو ہے سٹائل مارنا اور دوسروں کو حقیر سمجھنا، اپنے کو بہتر سمجھنا، یہ تکبر کہلاتا ہے۔ تو تکبر کے طور پر کوئی لباس آپ نہیں پہن سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص شہرت کا لباس پہنے گا، اللہ سبحانہ و تعالی قیامت کے دن اسی جیسا لباس اسے پہنائیں گے، پھر انہی کپڑوں میں آگ بھڑکائی جائے گی۔ اللہ اکبر۔ ابو داؤد کی یہ حدیث ہے کہ دیکھیں اگر آپ نے کوئی لباس پہنا اور وہ گھمنڈ کے طور پر، تکبر کے طور پر، لوگوں کو دکھانے کے لیے اور شہرت بٹورنے کے لیے اور اپنے آپ کو بہتر ثابت کرنے کے لیے آپ نے پہنا ہے، تو اسی کپڑے میں قیامت میں آگ لگا دی جائے گی۔ تو یہ آگ کا عذاب ہوگا، اس سے بچنا چاہیے۔ اب یاد رکھیں، اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ آپ بالکل ہی سادہ لباس پہنے، زندگی بھر کوئی قیمتی لباس آپ نہیں پہن سکتے، اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں۔ شہرت کے لباس کا مطلب یہ ہے کہ آدمی لوگوں کو دکھانے کے لیے پہنے، اور لوگوں سے تعریف وصول کرنے کے لیے پہنے، اور لوگوں میں اپنے آپ کو بہتر ثابت کرنے کے لیے اور اپنا مال و دولت، اپنی شان و شوکت کے اظہار کے لیے پہنے۔ تو یہ چیز ناپسند ہے، یاد رکھیں۔ ورنہ تو اللہ رب العزت جو ہے اچھے لباس کو پسند کرتا ہے۔ ایک مرتبہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک صحابی آئے، اور ان کے بدن پر بالکل ہی سادہ سا پھٹا پرانا میلا سا لباس تھا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے سوال کیا کہ کیا تمہارے پاس مال نہیں ہے کہ تم اچھا کپڑا پہن سکو؟ تو کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے پاس مال ہے۔ تو پھر فرمایا تو پھر مجھے اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کا اثر تیرے بدن پہ کیوں نظر نہیں آ رہا ہے؟ یعنی اگر اللہ نے تجھے حیثیت دی ہے، تیرے پاس مال ہے، تو تجھے چاہیے کہ تو اچھا لباس پہن کر آیا کر، ٹھیک ہے؟ تو شریعت جو ہے اچھا لباس، پاکیزہ لباس پہننے کو انکریج کرتی ہے، ڈسکریج نہیں کرتی ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ قیمتی لباس نہیں پہن سکتے۔ ایک اور حدیث پاک میں آتا ہے جس کا مفہوم ہے کہ اللہ جمیل یحب الجمال، اللہ تعالی حسین ہے، جمیل ہے، خوبصورت ہے، اور خوبصورتی کو پسند کرتا ہے، جمال کو پسند کرتا ہے۔ ظاہری بناوٹ اور سنگار جو آپ کرتے ہیں اس کو پسند کرتا ہے۔ اللہ پسند نہیں کرتا کہ آدمی کے بال بکھرے ہوئے ہوں، بدبودار ہو، اور پسینے بہ رہے ہوں، کپڑے میلے کچیلے ہیں، یعنی مزدوری وغیرہ نہیں، ایسے ہی آدمی جو ہے گندا رہنا پسند کر رہا ہے، بے ڈھنگا سا پن ہے، تو اللہ تعالیٰ اس طرح پسند نہیں کرتا۔ ڈیسنسی کو، اسٹینڈرڈائزیشن کو اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے۔ اسی لیے فرمایا خذوا زینتکم عند کل مسجد، اے آدم کی اولاد، جب بھی تم نماز کے لیے آؤ تو اچھا تیار ہو کر آؤ۔ اب ہمارے یہاں فنکشنز میں، شادیوں میں، دوسری پارٹیز وغیرہ میں جاتے ہیں تو اتنا تیار ہوتے ہیں کہ آدمی دولہا نظر آتا ہے، اور جب مسجد میں آتا ہے تو فقیروں سا لباس پہن کر آتے ہیں، جو مل گیا وہ پہن کر آ جاتے ہیں، جو ہاتھ کو لگ گیا۔ ایسا لگتا ہے کہ بھائی آدمی چلتے چلتے مجبوری میں مزدوری کرتے ہوئے آ گیا۔ اللہ اکبر۔ جو اس سے بچنا چاہیے کہ ایک آدمی ایسا لباس پہن کر نماز کو آنا چاہیے جیسا لباس پہن کر وہ لوگوں کے سامنے جانا پسند کرتا ہے۔ اگر کوئی ایسا لباس ہے جسے پہن کر آپ لوگوں کے سامنے جانے کو شرم محسوس کرتے ہیں، اور لوگوں کے سامنے جانے سے مراد ایسے لوگ جو عزت دار ہوں، ورنہ تو آوارہ دوست بھی ہوتے ہیں، ان کے سامنے آپ کیا بھی پہن لے وہ اس کی تعریف ہی کرتے ہیں۔ تو یہ کوئی اسٹینڈرڈ اور معیار نہیں ہے، یاد رکھیں۔ عزت دار علماء ہو گئے، یا پھر ٹیچرز ہو گئے، یا کالج وغیرہ کے مقامات ہو گئے، تو یا پھر کوئی اسٹیج وغیرہ پر آپ کو جانا ہے، تو آپ کس طرح تیار ہو کے جائیں گے؟ آپ انٹرویوز کے لیے جا رہے ہیں تو آپ کیسا لباس پہن کر جائیں گے؟ ٹھیک ہے۔
आस्तीन वस्तीन चढ़ा के ऊपर, और जो है बटन बिटन पूरे खुले हुए हैं, ऐसे ही जो है मिसमैच पहना हुआ है, शर्ट अलग जो पैंट मैच नहीं हो रही है, या तो फिर कुर्ता शर्ट पहना हुआ है, नीचे जीन्स पहनी हुई है, इस तरह का पहन के आप जाते हैं इंटरव्यू को? नहीं जाते, बिल्कुल भी नहीं जाते। तो आप फिर ऐसा लिबास पहनकर अल्लाह के हुजूर आने को कैसे पसंद करेंगे? तो अल्लाह इस बात को पसंद करता है कि लोग जो है अच्छा लिबास पहनकर उसके हुजूर हाजिर हों। हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रदी अल्लाह ताला अन्हु जो है बहुत ही कीमती लिबास पहना करते थे, बड़े फकीह अल्लामा जय्यद मुजतहिद है। तो आप जो है फ़िक़्ह हनफी के इमाम है, तो उन्होंने जो है तहज्जुद में जब रात को अल्लाह पाक के हुजूर हाजिर होना होता है, तो बहुत ही कीमती लिबास पहना करते, तकरीबन वो 1500 दिरहम का जो है लिबास हुआ करता था। लोगों ने दरियाफ्त किया तो कहने लगे कि मैं इस बात को पसंद करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने जो है बेहतरीन लिबास में हाजिर हूँ। तो देखें, तो यहाँ पर आप कीमती लिबास पहन रहे हैं, लेकिन मकसद लोगों को दिखाना नहीं। दिखाना होता तो लोगों में पब्लिक में पहनते और अकेले में नहीं पहनते। जबकि तहज्जुद तो अकेले में नमाज पढ़ने वाला मकाम है, और अकेले में तो अल्लाह के सिवा कोई देख नहीं रहा होता है, तो अकेले में वो इतना बेहतरीन लिबास पहनकर तहज्जुद में खड़े हुआ करते थे। सुभान अल्लाह। देखें, तो इसमें कोई तकब्बुर की बात नहीं है, तो आप जो है अच्छे से अच्छा लिबास पहन सकते हैं, बस उसमें इसराफ ना हो, यानी फजूल खर्ची ना हो, अननेसेसरी माल को जाया ना किया जाए, इसराफ भी ना हो, और आपकी शख्सियत को सूट भी करता हो, आपकी पर्सनालिटी को जो है सूट करता हो, आप पर जचता हो, तो ऐसा लिबास आप पहने। ये ना देखें कि लोग मेरे लिबास को देखकर क्या कहेंगे। हाँ, माशरे में वो लिबास जो है मायूब ना समझा जाता हो, यानी कि लोग उसे बुरा ना समझते हो ऐसे लिबास को, तो ऐसा लिबास, ऐसा ड्रेस पहनना चाहिए। ठीक है, तो मुतकब्बिरीन की तरह लिबास नहीं पहनना चाहिए। उसी तरह लिबास में मर्दों का औरतों की और औरतों का मर्दों की मुशाबहत इख्तियार ना करना, यानी कि मर्द जो है मर्दों का लिबास पहने, यानी ऐसा लिबास जो सिर्फ मर्दों के लिए खास बना हुआ होता है, और औरतें औरतों का लिबास पहने, जो है औरतें जो है मर्दों जैसा मुशाबिहत इख्तियार ना करें, ऐसों पर जो है लानत फरमाई गई है। हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मर्द पर जो औरतों का सा लिबास पहने और उस औरत पर जो मर्दों का सा लिबास पहने, लानत फरमाई है। अबू दाऊद की यह हदीस है। अब इस बात से उन लोगों को सबक सीखना चाहिए जो इंस्टाग्राम और ट्विटर वगैरह पर अपने क्लिप्स बनाते हैं और लोगों को हंसाने के लिए मर्द जो है औरतों के सा फ्राक और साड़ी वगैरह पहनती हैं और जो है प्रैंक्स करते हैं लोगों के साथ, तो ये जो है उस लानत का शिकार हो सकते हैं। याद रखें कि इस तरह लिबास इख्तियार नहीं करना चाहिए मर्दों ने औरतों का। उसी तरह औरतों ने भी जो है मर्दों जैसा लिबास, जींस पैंट टी शर्ट वगैरह पहनकर जो है घूमना नहीं चाहिए, कि मबादा लोग जो है उसे औरत ही ना समझें। देख कर आदमी दूर से अगर ऐसा लिबास पहना है जो औरतों जैसा है, तो जो है अब औरतों वाले अहकाम उस पर आएंगे, यानी कि एक मुसलमान भाई उसके पास से गुजर रहा है तो वो सलाम भी नहीं करेगा डर के कि कोई औरत होगी। ठीक है, या कोई मर्द होगा, ये कोई औरत होगी, मर्दों जैसा लिबास पहना है, बाल भी कटे हुए हैं, अब पीठ इसकी तरफ है, पता भी नहीं चल रहा कि वो मर्द है औरत है, ये जाके जो है उसके मुसाफा कर लेगा, हाथ मिला लेगा सलाम करके, तो फिर ये तो खतरनाक बात हो जाएगी। तो ये इन चीजों से बचना चाहिए, तो अहकाम जो है लोगों की रियायत रखें, कि भाई लोग पहचाने कि कैसे, आपकी आइडेंटिटी, आपकी शनाख्त होनी चाहिए। तो मर्द अपनी आइडेंटिटी को ना भूले, औरतें भी अपनी आइडेंटिटी को ना भूले, जो है इस बात का ख्याल रखने। और कोई देखे ना देखे, भाई अल्लाह तो हर वक्त देख रहा है, क्यों अल्लाह ताला की लानत मोल लेनी है? फिर लोग सोचते हैं कि हम इतना सब कुछ करते हैं, सारा ठीक काम करते हैं, पता नहीं हमारे काम बिगड़ जाते हैं या फिर हमारे काम ही नहीं होते। भाई लानत अल्लाह ताला की अगर मिल जाए ऐसे लोगों को जो लिबास खराब कर लें अपना, तो फिर तो आप अपने कामों के बारे में सोच ही सकते हैं कि क्यों नहीं होते। तो जब कभी अच्छे काम के लिए जा रहे हैं तो अच्छा लिबास भी पहने। उसी तरह आगे फरमाया कि मर्दों का टखनों से नीचे कपड़ा लटकाना हराम है। ठीक है, यानी देखें, पहले जमाने में बादशाह वगैरह जो होते थे, उनके जुब्बे और उनकी चादरें जो है पीठ के पास भी होती थी। वो कैसर और कसरा के बादशाह, रोमन रशियन अम्पायर, जो रोमन अम्पायर वगैरह थी, तो वहाँ के बादशाहों का रिवाज ये था कि लंबे लंबे लिबास पहनते थे, कि पूरा का पूरा जमीन पर घसीटता था, घसीटते हुए निकलते थे। और जो है ये क्या कहते हैं,
پورا جو ہے پیچھے پکڑنے والے جو ہے خادم نوکر وغیرہ ہوتے تھے جو ان کے لباس کو اٹھا کر چلتے تھے. تو یہ تکبر کی علامت ہے. تو تکبر کے طور پر اپنے اینکل سے نیچے کپڑا لے جانا، چاہے ازار ہو، شلوار وغیرہ جو بھی ہو، تو یہ ناجائز ہے، یہ حرام ہے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ازار کا جو حصہ ٹخنوں کے نیچے لٹکتا ہوگا وہ جہنم میں ہوگا. بخاری شریف کی حدیث ہے. ٹھیک ہے. تو اس بات کا خیال رکھیں کہ ایسا لباس نہ پہنے. ہاں اگر تکبر کے طور پر نہیں ہے تو پھر اس میں گنجائش نکل سکتی ہے، لیکن آدمی جو ہے تکبر سے بچنا چاہیے. اگر کسی کی مجبوری ہے اور پھر جو ہے بعض اوقات کسی کا پیٹ ویسا ہو جاتا ہے، پیٹ بڑے بڑے ہوتے ہیں، تو ازار جو ہے کھسک کر نیچے آ جاتی ہے، پینٹ جو نیچے ہی باندھنا پڑتا ہے جس کی وجہ سے ٹخنوں کے نیچے آ جاتا ہے، تو وہ ان کی اپنی مجبوری بن جاتی ہے. تو وہ جو ہے اس وعید کے اندر انشاءاللہ تعالیٰ داخل نہیں ہوں گے. اللہ نے چاہا تو پھر بھی استغفار کرتے رہنا چاہیے اور دل میں جو ہے تکبر آنے نہ دے. بہتر یہی ہے کہ آپ جو ہے جو ہے ہر وقت ایسا لباس سلاتے وقت ہی آپ نے کیا کرنا ہے، جو ہے ٹخنوں کے تھوڑا اوپر آپ پینٹ سلوا لیں. ٹھیک ہے. یا اگر آپ پہلے سے آپ کے پاس پینٹس ہیں تو ٹیلر کے پاس جا کر تھوڑا سا اس کی لیول کٹ کر کے اس کو فولڈ کروا لیں. ٹھیک ہے. تو یہاں کوئی بے عزتی شمار نہیں ہوتی ہے. آپ نے ساکس پہنے ہوتے ہیں اور آپ نے پینٹ پہنی ہوتی ہے تو محسوس بھی نہیں ہوتا کہ وہ ٹخنوں کے اوپر ہے. ٹھیک ہے. تو یہ کوئی آج کل جو ہے معیوب بات نہیں رہی. اسی طرح مردوں کو ریشم کے کپڑے پہننا یہ ناجائز اور حرام ہے. اور سونا پہننا، یعنی سونے کے زیورات وغیرہ، یہ چاہے وہ انگوٹھی ہی کیوں نہ ہو، یہ سب ناجائز اور حرام ہے مردوں کو. جو سلک ہوتا ہے، پیور سلک جو کیڑے سے بنتا ہے، سلک کے ریشم کے کیڑے سے، تو وہ پیور سلک جو ہے بالکل منع ہوتا ہے مردوں کے لیے. لیکن عورتوں کے لیے ریشم بھی جائز ہے اور عورتوں کے لیے سونا پہننا بھی جائز ہے. عورتیں جو ہے اپنا لمبا لباس پہن سکتی ہیں. ان کے برقعے وغیرہ لمبے ہوتے ہیں، عموماً جو ہے ٹخنوں کے نیچے تک جاتے ہیں، بعض اوقات زمین پر بھی لگ رہے ہوتے ہیں، تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ عورتوں کے پردے میں داخل ہے تو وہ کر سکتی ہے. ٹھیک ہے. آگے جب کبھی آپ کپڑے پہننے کی شروعات کریں تو رائٹ سائڈ سے شروع کریں. کرتا پہن رہے ہیں تو سب سے پہلے سیدھا ہاتھ ڈالیں، بعد میں لیفٹ ہینڈ ڈالیں. اسی طرح آپ پینٹ پہن رہے ہیں تو سیدھا لیگ پہلے ڈالیں، بعد میں لیفٹ لیگ ڈالیں گے آپ. تو یہ ہر کام جو اچھا کام ہوتا ہے اسے سیدھے طرف سے شروع کرنے کو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پسند فرمایا کرتے تھے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کرتا پہنتے تو داہنی طرف سے ابتدا کرتے، یعنی شروعات کرتے. یہ ترمذی شریف کی حدیث ہے. اسی طرح جب آپ نیا کپڑا پہنیں گے تو نیا کپڑا پہنتے وقت یہ دعا پڑھا کریں: اللہم لک الحمد انت کسوتنیہ اسألک من خیرہ وخیر ما صنع لہ واعوذ بک من شرہ وشر ما صنع لہ. یعنی اے اللہ، تیری ہی لیے تعریف ہے کہ تو نے مجھے یہ کپڑا پہنایا، اور میں تجھ سے سوال کرتا ہوں اس کپڑے کی خیر سے، اور یہ کپڑا جس مقصد کے لیے بنایا گیا ہے. اور اے اللہ، میں پناہ چاہتا ہوں اس کپڑے کی شر سے اور اس مقصد سے جس مقصد کے لیے اسے بنایا گیا ہے. یعنی کہ اے اللہ، لباس پہننے کا مقصد بدن کو چھپانا ہوتا ہے اور زیب و زینت ہوتا ہے. تو اللہ میں اس کی خیر طلب کرتا ہوں تاکہ میں جو ہے اس کے موسم کے بھی مضر اثرات سے، جو بیڈ امپیکٹ ہوتا ہے موسم کا، اس سے بچنے کے لیے میں کوشش کروں، اس لیے پہن رہا ہوں. تو آپ موسم کے حساب سے الگ الگ کپڑے پہنتے ہیں، گرمیوں میں، سردیوں میں، بارش میں. تو یہ سارے جو ہیں آپ جیسے بھی پہنے، لیکن داہنی جانب سے شروع کریں. اور کپڑا پہنتے وقت نیا کپڑا آپ پہن رہے ہیں تو پھر یہ دعا ضرور پڑھیں، یاد رکھیں. اگر یاد نہیں کر سکتے تو اپنے پاس جو ہے کبھی موبائل میں محفوظ کر لیں. جب کبھی نیا کپڑا آپ کے پاس ہو تو آپ یہ دعا پڑھا کریں. اسی طرح عام دنوں میں جو بھی آپ کپڑے پہنتے ریگولر بیسس پہ، تو آپ جو ہے یہ دعا پڑھیں: الحمد للہ الذی کسانی ھذا الثوب ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوت. کہ اے اللہ، تمام تعریفیں تیری لیے ہیں جس نے مجھے یہ کپڑا پہنایا اور مجھے توفیق دی اس بات کی، اور یہ میرے کوئی محنت کا کمال نہیں تھا، میری بغیر محنت کے، بغیر کاوش کے تو نے مجھے یہ کپڑا عطا فرمایا ہے. ٹھیک ہے. تو ابو داؤد کی حدیث ہے کہ جس شخص نے کپڑے پہنتے وقت یہ دعا پڑھی، یعنی الحمد للہ الذی کسانی ھذا الثوب ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوة، تو یہ جو دعا پڑھے گا، فرماتے ہیں
کہ اس کے اگلے پچھلے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ سبحان اللہ۔ دیکھیں تو صرف ایک دعا آپ پڑھ رہے ہیں کپڑا پہنتے وقت اور اللہ تعالیٰ آپ کے گناہ بخش رہا ہے، تو کون شخص نہیں چاہے گا کہ میرے گناہ معاف ہوں؟ کیونکہ کئی ہمارے گناہ ایسے ہوتے ہیں جو ہمارے کپڑے سے متعلق ہوتے ہیں، جیسے کہ میں نے تکبر کے تعلق سے ذکر کیا، ٹھیک ہے؟ آدمی ریاکاری کے لیے، دکھاوے کے لیے، شہرت کے لیے، کسی کو نیچا دکھانے کے لیے پہنتا ہے، یہ تو بالکل ناجائز ہے۔ البتہ پھر بھی جو ہے ان یہ دعا پڑھنے سے جو ہے اللہ تعالیٰ سے امید ہے کہ وہ گناہوں کو بخش دے۔ یاد رکھیں جہاں کہیں روایتوں میں یہ آتا ہے نا کہ تمام گناہ بخش دیے جاتے ہیں، اس کا مطلب ہوتا ہے صغیرہ گناہ بخش دیتے تھے، یعنی چھوٹے گناہ معاف ہوتے ہیں۔ کبیرہ گناہ معاف ہونے کے لیے باضابطہ توبہ کرنی پڑتی ہے، اور اس کے لیے ایک پروسیس ہوتا ہے۔ ہر گناہ کی توبہ کا طریقہ الگ ہوتا ہے۔ اس کی ایک مثال دیتا ہوں۔ مثال کے طور پر آپ نے کسی کو گالی دے دی تھی، اب اس کی توبہ کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اس شخص سے معافی مانگیں گے، پھر وہ معاف کرنے کے بعد پھر آپ کیا کریں گے؟ اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں گے کہ آئندہ میں ہرگز اس طرح نہیں کروں گا، اس پر آپ نے شرمندہ بھی ہونا ہے۔ یا پھر کسی کا مال زبردستی چھین لیا تھا، چوری کر لیا تھا، غصب کر لیا تھا، تو ایسے شخص کو چاہیے کہ پہلے اس کا مال واپس کرے، پھر اس سے معافی مانگے، کیونکہ آپ نے اتنے وقت کے لیے اسے اس مال سے محروم رکھا، اس کی دل آزاری کی، اس کے دل کو دکھایا، تو اس سے معافی مانگنا۔ معافی مانگنے کے بعد پھر اللہ کے حضور پیش ہوں اور اللہ سے پھر معافی مانگیں، پھر توبہ کریں۔ تو یہ توبہ کے پروسیس الگ ہوتے ہیں گناہ کے اعتبار سے۔ صرف یہ نہیں کہ آپ نے بس کہہ دیا استغفر اللہ استغفر اللہ اور سارے گناہ معاف ہو گئے، اس طرح نہیں ہوتا۔ استغفار الگ ہے، توبہ الگ ہے، دونوں میں فرق ہے، ٹھیک ہے؟ اس بات کا خیال رکھیں۔ آگے دیکھیں کہ گریبان میں بٹن لگانا۔ گریبان کسے کہتے ہیں؟ یہ دیکھ کالرز، یہاں پر اوپر سامنے کے بٹن لگانا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تلقین فرمائی، کنز العمال کی حدیث ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کپڑے کو بٹن لگاؤ اگرچہ کانٹے سے ہی کیوں نہ ہو، یعنی زیادہ آپ اہتمام کریں کہ آپ جو ہے بٹن لگا کر پہنے کپڑے، کیونکہ دیکھیں یاد رکھیں یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے بٹن کھلا رکھنا بھی ثابت ہے، لیکن ریئر موقع پر، ٹھیک ہے؟ ہو سکتا ہے بہت شدید گرمی ہے اور آپ گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں تو آپ نے چند بٹن اوپر کے کھول لیے، ٹھیک ہے، لیکن اطراف میں ایسا بھی نہیں کہ غیر محرم وغیرہ ہے۔ البتہ مردوں کے لیے میں خاص بتا رہا ہوں کہ چاہیے یہ کہ بٹن والے کپڑے پہنے۔ آج کل ہمارے یہاں پر، ہمارے معاشرے میں، ہماری سوسائٹی میں یہ چیز عام ہے کہ اگر کوئی شخص کالر کے اور اوپر کے سامنے کے بٹن کھلے رکھتا ہے پھرتا ہے تو لوگ ان نوجوان بچوں کو آوارہ سمجھتے ہیں، ٹھیک ہے؟ سینہ نظر آ رہا ہوتا ہے تو یہ بالکل جو ہے غیر مناسب لگتا ہے، لوگ ان ایجوکیٹڈ سمجھتے ہیں، آوارہ سمجھتے ہیں، اور ایسے لوگوں سے بچ کر نکل جاتے ہیں۔ تو لوگوں کو بدگمانی میں مبتلا کرنا یہ درست نہیں ہے۔ اسی طرح آپ جب کپڑے پہنتے ہیں تو ایسا پہنے کہ آپ جو ہے کسی کو بدگمانی میں مبتلا نہ کریں، ٹھیک ہے؟ اب بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ صرف سادہ کپڑا پہننا یہ نیک بننے کی علامت ہے، تو اگرچہ کہ ان کی حیثیت ہوتی ہے لیکن جو ہے بالکل ہمیشہ ایک ہی طرح کا لباس، ایک ہی کرتا ہے جو ہمیشہ پہن رہے ہیں، ہمیشہ اگرچہ کہ صاف ہی کیوں نہ ہو، بالکل سادہ سا پہنا ہوا ہے، کپڑے بدلتے نہیں، مطلب سادہ سا پہن رہے ہیں، تو ٹھیک ہے، وہ اپنے اعتبار سے اس کے لیول تک ٹھیک ہے، لیکن اگر وہ یہ سمجھتا ہے کہ لوگ میری سادگی پر تعریف کریں گے، کہیں گے دیکھو کتنا عاجزی انکساری والا، گراؤنڈ ٹو ارتھ والا آدمی ہے، کتنا سادہ سا انسان ہے بیچارہ، تو اس طرح لوگوں کے دلوں میں جو ہے اپنی جو ہے عزت بڑھانے کے لیے اگر کرتے ہیں تو ایسا سادہ لباس بھی پھر ناجائز ہو جاتا ہے، تو نیتوں کو درست کرنے کی ضرورت ہے۔ اسی طرح اگر کوئی شخص تہبند پہنتا ہے، تہبند لنگی کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، چاہے پھر وہ کوئی بھی کپڑے کی ہو، تو اگر مرد حضرات جو پہنتے ہیں لنگی تو اس کا جو ہے اگلا حصہ پچھلے حصے سے تھوڑا سا جھکا ہوا ہونا چاہیے، یہ سنت ہے۔ حضرت اکریمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں انہوں نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لنگی پہنے ہوئے دیکھا کہ ان کی لنگی کے اگلے حصے کا کنارہ پاؤں کی پشت کے قریب تھا اور پیچھے سے کچھ اوپر تھا، تو میں نے پوچھا آپ اس طرح کیوں لنگی پہنتے ہیں؟ تو فرمایا میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی طرح لنگی پہنے ہوئے دیکھا ہے۔ یہ ابو داؤد کی حدیث ہے۔ اب یہ موقع آپ کو مردوں کو خصوصاً کب آتا ہے؟ ایک تو رات کے وقت بھی جو ہے ٹائٹ لباس پہن کے سونے میں بہت ڈسکمفرٹ ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، تو لنگی پہنتے ہیں، ڈھیلا ڈھالا سا لباس ہوتا ہے، اور اس سے کیا ہوتا ہے لنگی سے ستر زیادہ ڈھکتا ہے، پیر پوری طرح سے چھپ جاتے ہیں، ستر پوری طرح سے
छुप जाता है। ढीला लिबास जो है बॉडी के शेप को जो है छुपा देता है। जैसे कि औरतें बुर्का पहनती हैं, बुर्का पहनने का मकसद क्या होता है कि बॉडी का शेप नजर ना आए, ठीक है, क्योंकि कपड़ा जो आपने अंदर से ड्रेस पहना होता है उसका मकसद तो जिस्म छुपाना है, तो आपने छुपा लिया, लेकिन ऊपर से फिर बुर्का क्यों पहन रही हैं? वो बुर्का इसलिए पहनती हैं कि बॉडी का शेप नजर ना आए, ठीक है। तो ढीला बुर्का पहनना चाहिए, ढीला डाल। बाज बच्चियां नौजवान होती हैं और शौकिया तौर पर ऐसे बुर्के पहनती हैं जो इतना टाइट टाइट होता है कि उनका सारा जिस्म नजर आ जाता है, मतलब ये शेप नजर आता है। तो असल में बुर्का इसलिए था कि अगर कोई खातून जा रही है तो बुरखे में ये ना पता चले कि भाई ये नौजवान है या बूढ़ी है, शादीशुदा है, गैर शादीशुदा है, पता ना चले। तो इसलिए ढीला ढीला जो है बुर्का पहनने की उलेमा तलकीन करते हैं, ठीक है। मर्द भी जो है ऐसा चुस्त यानी कि तंग लिबास, जीन्स हो गया, चाहे शर्ट पैंट हो गया या टी शर्ट हो गया, इतना टाइट भी नहीं पहनना है आपने कि आपका शेप नजर आए। शेप से मुराद जो है आपका सित्र, जो मर्दों का जो सित्र है वो नजर नहीं आना चाहिए, यानी आगे पीछे का हिस्सा जो है बिल्कुल जो है शेप नजर नहीं आना चाहिए। हाँ, अगर टी शर्ट टाइट है ऊपर से, तो उम्मन टाइट होती है टी शर्ट, बॉडी नजर आती है उनकी, तो वो ठीक है उसमें, क्योंकि वो सित्र में दाखिल नहीं है ऊपर का, ठीक है ना। तो लेकिन जो है ख्याल रखना चाहिए इस चीज का, क्योंकि इससे जो है ना बॉडी पर इचिंग भी बहुत ज्यादा हो जाती है टाइट कपड़े पहनने की वजह से, पसीने की वजह से, और लोगों के सामने जो है जिल्लत उठानी पड़ती है अननेसेसरली, ठीक है। उसी तरह आप नमाज पढ़ते हैं, जमात से पढ़ते हैं, पीछे भी सब खड़ी होती है, लोगों का जो लोगों की नजर पड़ती है, उनको भी नमाज में खलल होता है, इसका ख्याल रखना चाहिए। फिर कपड़े उतारने में बाईं तरफ से इब्तिदा करना। देखें, मैंने बताया कि अगर जब आप कपड़े पहन रहे हो तो राइट साइड से शुरू करेंगे, यानी पहला सीधा हाथ डालेंगे, सीधा पैर डालेंगे। जब उतार रहे हो तो लेफ्ट साइड से, यानी कि पहले लेफ्ट वाला हैंड निकालें, लेफ्ट वाला पैर निकालें। तो ये इस तरह किया करें। लिबास उतारते वक्त आप ये दुआ पढ़ें, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुआ, बस इतना ही है, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु। देखें कितनी आसान है, आप लोगों को तो एक ही बार में याद हो जाएगी, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु। ये लिबास उतारते वक्त पढ़ा करें। फरमाते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान शख्स का कपड़े निकालते वक्त बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुआ पढ़ना जिन्नात की आंखों और इंसान के सित्र के दरमियान पर्दा है। सुभान अल्लाह। देखें, यानी जब आप कपड़े उतार रहे होते हैं ये दुआ अगर पढ़ते हैं तो जिन्नात आपके बदन को नहीं देख सकते, आपके सित्र को नहीं देख सकते, ये पर्दा बन जाता है। कितनी अच्छी प्यारी बात है, इसको जो है ये करना चाहिए, अपनाना चाहिए इस आदत को। उसी तरह किसी को साफ धुले हुए कपड़े पहने अगर आपने देखा तो उसे दुआ देना चाहिए कि इल्बिस जदीदम व इश हमीदम व मुतशहीदा, कि अल्लाह तुझे जो है नया लिबास पहनाए और तुझे हमेशा खुश रखे और तुझे जो है शहीदों वाली जो है मौत नसीब करे। तो इसका मकसद ये है कि जब आप किसी को अच्छा लिबास देखें पहना हुआ, तो इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ तारीफें करने लग जाएं, अरे वाह क्या जबरदस्त पहना, कितने में खरीदा, कहाँ से खरीदा। औरतों में मर्दों में ये दोनों जगह कॉमन बात है, ठीक है। अच्छा, उनको खरीदना भी नहीं होता है, अननेसेसरी प्राइस पूछ लेते हैं, भाई आपको खरीदना नहीं तो क्यों प्राइस पूछ रहे हैं, यानी बात को तूल क्यों दे रहे हैं, अननेसेसरीली फजूल बातें नहीं करना चाहिए। बाज औक़ात कपड़ा जो है सस्ता होता है दिखने में, लेकिन बंदे के ऊपर अच्छा लगता है, अब वो रुसवाई महसूस करता है कि भाई लोगों के सामने मैं उसका प्राइस बताऊं। और बाज औक़ात प्राइस बताने में जो है ऐसा लगता है कि तकब्बुर जाहिर हो रहा है कि भाई इतना कीमती लिबास है, फिर लोग कीमती होगा तो ताने देंगे, कहेंगे कि इतना महंगा लेने की क्या जरूरत थी, वहां से लेता तो सस्ता पड़ता, ठीक है। और अगर बोलता सस्ता है तो कहते अरे इतना चीप है, मुझे तो लगा तेरे तू तो अपनी हैसियत के हिसाब से पहनेगा। तो दोनों तरफ से लोग बातें करते हैं। तो जरूरी नहीं है आपको, क्या आप खरीदने वाले हैं वहां से जाकर, नहीं खरीदने तो छोड़ देना, क्यों पूछ रहे हैं अननेसेसरीली, ठीक है। तो ये फजूल बातों से बचना चाहिए। बेहतर तो ये होता कि आप उसको अच्छे लिबास में देखते और उस पर सूट हो रहा है तो आप जो है खुश होकर उसे दुआ दें, कहें कि अल्लाह ताला मजीद तुझे नए कपड़े पहनाए, तुझे हमेशा खुश रखे, और जब तेरी वफात भी हो तो अल्लाह तुझे शहादत वाली मौत नसीब फरमाए, कि जिंदगी में अल्लाह ने तुझे खुश रखा और मौत भी तेरी जो है सलामती के साथ हो। तो ये इस तरह से दुआ देना चाहिए, दुआ देने का आदत बना ले। इससे क्या होता है, आदमी हसद से बचता है, कपड़ा देखेगा बदगुमानी से भी बचेगा। वो ये नहीं कहेगा देखकर देखो कैसे अकड़ रहा है कपड़े पहन के, शान बता रहा है हमारे सामने कि हमारे पास पैसा नहीं है कि हम इससे बेहतर खरीद सकते, क्या जरूरत है आपको। आप जो है दुआ दे दें उसको, ये तकब्बुर वाला आपके फीलिंग नहीं आएगी। उसी तरह जो है आप उनसे सुनते हैं, मतलब
रियाकारी से भी बचते हैं, दिखावे की भी नहीं आती, ठीक है, नियत। उसके बाद ऐसा लिबास जो किसी मजहबी या कौमी अलामत ना हो, ये नहीं पहनना चाहिए, मैंने बता दिया। ऐसा तंग या पतला लिबास जिससे बदन नजर आए वो भी नहीं पहनना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ तक तो लिबास के आदाब हो गए। अब आते हैं अंगूठी के आदाब के। रिंग पहनना मर्दों औरतों के लिए क्या अहकाम शरीयत बताती है, क्योंकि अंगूठी का पहनना ये भी जीनत के अंदर दाखिल है। मायशा रदी अल्लाह ताला अन्हा इस बात को पसंद करती थी कि वो तैयार होकर जेवर पहन के जो है नमाज पढ़े, ठीक है ना, तो इतना एहतमाम किया करती थी। तो आप देखें, मर्दों के लिए खुसूसी तौर पर बिला ज़रूरत अंगूठी नहीं पहननी चाहिए। वजह उसकी ये है कि इब्तिदाई ज़माना में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे मना फरमाया था, क्योंकि पहले अंगूठी इसलिए पहनते थे कि उस पर मुहर होती थी, यानी कि जो है साइन होती, लेटर पर जो है सील लगाने के लिए इस्तेमाल करते थे उसको, इंक में डुबो के या लाख वगैरह में डुबो के जो है लेटर पर सील करते थे, ठीक है। तो ये उस जमाने के लिए स्टैम्प की हैसियत रखता था, और उस जमाने में जो बादशाह, हाकिम, काजी वगैरह होते थे उनके लिए ये दुरुस्त था। आज के ज़माने में अब ये रिवाज नहीं रहा, हम लोग जो है स्टैम्प बाज़ाब्ता ऑफिसेस वगैरह में इस्तेमाल होते हैं, तो फिर भी जो है अभी पहन सकते हैं। रिवायत ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाकिम के अलावा किसी दूसरे शख्स को अंगूठी पहनने से मना फरमाया। शरह मानी वल आसार की ये हदीस है, लेकिन मैंने उसकी वजाहत बयान कर दी, अब जो है उसकी ज़रूरत नहीं रही। मर्द भी अंगूठी पहन सकते हैं, लेकिन अंगूठे में ना पहने। मौला अली रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोटी उंगली में और अंगूठे के अंदर जो है छोटी उंगली और अंगूठी के अंदर अंगूठी पहनने से मना फरमाया। लेकिन ये छोटी उंगली में जो है ये मजबूरी सिर्फ मौला अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की थी, उनके लिए खास हुक्म था। बल्कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से छोटी उंगली में भी अंगूठी पहनना साबित है, लेकिन अंगूठे में नहीं पहनना चाहिए। और फिर उसके बाद अंगूठी अगर कोई मर्द पहनता है तो कितनी मिकदार में और कौन सी पहने। तो मर्द के लिए सिर्फ और सिर्फ चांदी की अंगूठी जो 4.5 ग्राम से कम हो, इतनी ही जायज है, वो भी नगीने के साथ। फिर नग जो है कोई भी हो, चाहे वो आपका जो है मोती हो या फिर नीलम हो या अकीक हो, मरजान हो, ठीक है, रूबी हो, कुछ भी हो, तो नग होना चाहिए, ये अहम है, ठीक है। बिना नग के नहीं पहनना चाहिए मर्दों ने। लेकिन अंगूठी की चांदी की मिकदार कितनी हो, 4.5 ग्राम से कम होनी चाहिए, और वो भी एक ही अंगूठी। एक से ज्यादा अंगूठी पहनना मर्द के लिए ये दुरुस्त नहीं है। औरतें पहन सकती हैं, औरतों के लिए जायज है। फिर जब आप नगीने वाली अंगूठी पहने भी, तो उसका जो नग होता है वो हथेली की जानिब करना, ये भी सुन्नत है। ऊपर भी रख सकते हैं, हथेली की जानिब करना ये सुन्नत है। हजरत अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंगूठी के नगीने को हथेली की जानिब रखा, बुखारी शरीफ की ये हदीस है। और हजरत अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांदी की अंगूठी बनवाई भी थी। अब याद रखें कि चांदी के अलावा सोना तो हराम ही है, उसी तरह प्लैटिनियम हो, यानी कि व्हाइट गोल्ड जिसे कहते हैं, या फिर आप दूसरी धातुओं की हो, पीतल की, तांबे की, लोहे की, इस तरह की कोई भी अंगूठी मर्द नहीं पहन सकता। जेवर में सिर्फ अंगूठी है, याद रखें। ब्रेसलेट नहीं पहन सकते, आपने क्या कहते हैं, लॉकेट वगैरह नहीं पहन सकते। ये बच्चों को जो है, नौजवान बच्चों को ये सोचना चाहिए। बाजों को देखा गया वो जो है ना बड़े बड़े चांदी के ब्रेसलेट पहनते हैं, ये समझते हैं चांदी हलाल है, सोना हराम है, लेकिन चांदी हलाल है सिर्फ अंगूठी की हद तक। आपने ब्रेसलेट वगैरह में जो है ना, ये जेवरात जो है ये औरतों की जो है अलामत है, जेवर पहनना, मर्दों ने इससे बचना चाहिए। लेकिन जन्नत में जन्नतियों को जो है जेवर भी पहनाए जाएंगे, मर्दों को भी पहना जाएंगे, सोना भी पहनाया जाएगा, रेशम भी पहनाया जाएगा, लेकिन ये जन्नतियों का है लिबास, याद रखें। दुनिया में ये चीजों को अल्लाह ताला ने मर्दों के लिए हराम किया है, औरतों के लिए जायज किया है, इस बात का ख्याल रखें। क्योंकि हजरत बरीदा रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं एक शख्स अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ, उसके हाथ में पीतल की अंगूठी थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे फरमाया क्या बात है कि मैं तुझसे बुतों की बदबू महसूस कर रहा हूँ। यानी कि उस जमाने में पीतल और तांबे के जो है ना बुत बनाया करते थे, मूर्तियां बनाया जाती थी, अभी भी बनाते हैं लोग। तो फरमाया बुतों की बू आ रही है तुझसे। तो वो शख्स ने क्या कर दिया, उस अंगूठी को फेंक दिया। फिर वो आया तो उसके हाथ में लोहे की अंगूठी थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्या बात है कि मैं तेरे बदन पर जहन्नमियों का जेवर देख रहा हूँ, क्योंकि जहन्नमियों को जो है जहन्नम में लोहे से जो है दागा जाएगा, लोहे के
کڑیاں وغیرہ پہنائی جائیں گی، تو فرمایا یہ جہنمیوں کا لباس ہے۔ چنانچہ اس نے وہ انگوٹھی پھینک دی، پھر کہنے لگا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں کس چیز کی انگوٹھی بناؤں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چاندی کی، اور وہ بھی پورے مسقال کے وزن کی نہ ہو، یعنی کہ وہ میں نے جو بتایا اس کا کیلکولیشن 4.5 گرام سے کم، یعنی 4 ماشا، 4 ماشے سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے، ٹھیک ہے؟ تو یہ اہم اہم ضروری باتیں بنے۔ اب اس میں ایک ضمن ایک مسئلہ یہ بھی یاد رکھیں کہ اگر کوئی آرٹیفیشل جیولری پہنتا ہے، خواتین پہنتی ہیں، پہلے تو علماء کرام اس کو منع کرتے تھے، ٹھیک ہے، کیونکہ اس سے جو ہے لوگوں کو جو ہے دھوکے میں مبتلا کرنا لازم آتا ہے، بہرکیف، لیکن اب چونکہ رواج کافی بڑھ چکا ہے اور اس سے منع کرنا لوگوں کے لیے حرج عظیم ہوتا ہے، اور ہر کوئی جو ہے اصلی جیولری افورڈ بھی نہیں کر سکتا، تو پھر علماء نے رخصت دی ہے آرٹیفیشل جیولری کے لیے، خواتین کے لیے، لیکن مرد تو بالکل نہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ چند باتیں تھی جو ہم نے بتا دی، اور اگر آپ کی انگوٹھی پر کوئی نقش وغیرہ بنا ہوا ہے، یہ اللہ و رسول کا نام وغیرہ اگر کہیں لکھا ہوا ہے، تو ایسی انگوٹھی پہن کے باتھ روم وغیرہ میں جانا نہیں چاہیے۔ اب یہاں پر ایک بات وہ بھی سوچ لیں، ان لوگوں نے بھی غور کرنا ہے جو مرد جو ہے نا بابا لوگ وغیرہ ہوتے ہیں، جو اپنے آپ کو جو ہے پیر فقیر ظاہر کرتے ہیں، اور پورے ہاتھوں میں ان کی انگوٹھیاں الگ الگ رنگ کے اسٹون سے بھری ہوئی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کے پھر فوائد بھی بتاتے ہیں آپ کو کہ بھائی یہ کر لیں آپ بادشاہ بن جائیں گے، یہ کریں جاب آ جائے گی، یہ کریں آپ کو یہ ہو جائے گی، تو یہ بالکل ان چکروں میں نہ پڑے، کیونکہ اگر وہ صاحب شریعت ہوتا تو اس کو پتا ہوتا کہ مرد کے لیے کتنا زیور پہننا جائز ہے، یعنی انگوٹھی پہننا جائز ہے، تو خود اس کا عمل خلاف شریعت ہے، تو ایسے شخص سے کیا امید کی جا سکتی ہے کہ وہ دوسروں کی رہنمائی کرے؟ تو ایسے لوگوں سے جو ہے جعلی پیروں سے بچنے کی ضرورت ہے۔ اب آتے ہیں اگلے موضوع کی طرف جو ہمارا آخری ہے، اور وقت بھی بالکل کم ہے، تو عطر لگانے کے آداب، یعنی کہ جو آپ عطر لگاتے ہیں، خوشبو لگاتے ہیں، تو اس کے کیا احکام ہونے چاہیے؟ تو خوشبو جو ہے آپ لگا بھی سکتے ہیں، اس کی دھونی بھی لے سکتے ہیں، بعض جگہ جو ہے جو ہے عود وغیرہ کی دھونی لی جاتی ہے، بعض خواتین بھی لیتی ہیں، مرد بھی لیتے ہیں، اس طرح سے گھروں میں بھی عود کی دھونی لی جاتی ہے، تو یہ بالکل جائز ہے۔ حضرت نافع فرماتے ہیں حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب دھونی لیتے تو خالص عود کی دھونی لیتے، جس میں کسی خوشبو کی ملاوٹ نہ ہوتی، اور گاہے یعنی عود کے ساتھ کافور کی ملاوٹ کرتے، اور فرماتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح سے دھونی لیا کرتے تھے، یعنی کہ اس کو جلانا، کوئلے پر لے کے اس کو دھواں لینا، ٹھیک ہے؟ تو یہ جو ہے ٹھیک ہے۔ اس سے کیا ہوتا ہے دھونی لینے سے؟ بعض اوقات کپڑوں کو بھی دھونی دی جاتی ہے، اور بالوں کو بھی دھونی دی جاتی ہے، تو اس سے کیا ہوتا ہے یہ کپڑوں میں 2-4 دن تک، اور بالوں میں بھی جو ہے کافی دنوں تک خوشبو رہتی ہے، جب آپ عود وغیرہ جلاتے ہیں اس کی دھونی لیتے ہیں تو ٹھیک ہے، وہ پکڑ لیتا ہے خوشبو کو۔ ممکن ہو تو مشک و عنبر استعمال کرنا۔ مشک کسے کہتے ہیں؟ دیکھیں مشک کی کئی قسمیں ہیں، لیکن ایک تو وہ ہے جو ہرن کے ناف سے نکلتا ہے، اور عنبر، عنبر کسے کہتے ہیں؟ یہ ویل جو فش ہوتی ہے اس کی وومٹ ہوتی ہے، وہ ایک سٹون جیسا نکالتی ہے، اور بڑا ہی قیمتی ہوتا ہے، بڑی خوشبودار ہوتی ہے، تو جانوروں سے حاصل ہونے والی چیزیں ہیں، لیکن بہت قیمتی ہوتی ہے، تو ممکن ہو تو لگائیں، ورنہ تو پھر آپ کوئی بھی طرح کا عطر استعمال کر سکتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوشبو استعمال فرماتے تھے؟ تو فرمایا جی ہاں، سب سے عمدہ خوشبو یعنی مشک اور عنبر استعمال فرمایا کرتے تھے۔ یہ نسائی شریف کی حدیث ہے۔ اب یاد رکھیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو کبھی خوشبو استعمال کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا سارا بدن مہکتا تھا، آپ سے جو ہے مشک اور عنبر سے بہتر خوشبو آتی تھی، صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینے کو بطور تبرک جمع کرتے تھے، خواتین جو ہے کیا کرتی تھی، بچپن ہی سے حال یہ تھا کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بدن سے خوشبو آتی تھی، خواتین بھی جو ہے آپ کے پسینے کو جمع کرتی تھی، ام سلمہ جمع کرتی تھی، اور عطر کے طور پر اس کو استعمال کرتے تھے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پسینے کو، تو دنیا کا کوئی بھی عطر اور پرفیوم جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینے کی مقابلہ نہیں کر سکتا تھا، باوجود اس کے آپ خوشبو لگا کر جانا پسند فرماتے تھے۔ یہ کیوں؟ تاکہ امت کے لیے یہ سنت بن جائے خوشبو لگانا، ورنہ تو لوگ کہیں گے حضور نے تو خوشبو لگائی نہیں تو ہم نہیں لگائیں گے، تو ایسا نہ ہو، تو حضور باوجود یہ کہ بدن سے خوشبو آتی تھی پھر بھی خوشبو کا استعمال کرتے تھے امت کے لیے، ٹھیک ہے؟ پھر مردوں کو مردانہ خوشبو استعمال کرنی چاہیے، عورتوں کو زنانہ یعنی عورتوں والی خوشبو استعمال کرنی چاہیے۔ مردوں کے عطر الگ طرح کے ہوتے ہیں، عورتوں کے الگ ہوتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مردوں کی خوشبو وہ ہے جس کی خوشبو پھیلے، اسٹرانگ ہوتے ہیں یوزولی،
اور رنگ غیر محسوس ہو، یعنی کہ کلر اس کا بہت ہی مائلڈ ہوتا ہے۔ اور عورتوں کی خوشبو وہ ہے کہ جس کا رنگ نظر آئے اور خوشبو غیر محسوس ہو، یعنی کہ عورتیں جب عطر لگائیں گی تو خوشبو جو ہے ہلکی خوشبو والا عطر استعمال کرنا چاہیے۔ عورتیں خوشبو لگا سکتی ہیں، گھر میں اگر ہیں تو بالکل لگا سکتی ہیں، شوہر کے سامنے بھی لگا سکتی ہیں، البتہ غیر محرموں کے سامنے خوشبو لگا کر نہیں جا سکتی ہیں خواتین، یعنی کہ جو نامحرم جن سے شادی کرنا جائز ہوتا ہے وہ غیر محرم ہوتا ہے، تو ان غیر محرموں کے سامنے اسٹرانگ طرح کی خوشبو لگا کر جانا یہ جو ہے ان کے اٹریکشن کا سبب بن سکتا ہے، اسی لیے جو ہے یہ منع فرمایا گیا۔ عورتیں ہلکی خوشبو لگا سکتی ہیں، ہاں اگر ایسی گیدرنگ میں جا رہی ہیں جہاں ساری لیڈیز ہی ہوں تو بھی آپ جو ہے خوشبو لگا کر جا سکتی ہیں، ٹھیک ہے، یہ جائز ہے۔ اب خوشبو لگانے کا طریقہ کیسا ہونا چاہیے؟ کہتے ہیں کہ خوشبو لگانے کا طریقہ یہ ہے کہ ہتھیلی میں عطر رگڑ کر اس کو جو ہے آپ اپنے کپڑوں پر لگائیں اور پھر داڑھی وغیرہ میں بھی لگائیں، ٹھیک ہے، یہ جو ہے ثابت ہے کپڑوں میں اور داڑھی وغیرہ میں عطر لگانا۔ حضرت یزید بن ابو عبید رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سلمہ بن اکوع یہ صحابی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب وضو کرتے تو مشک ہاتھ میں لے کر اسے رگڑتے، پھر اپنے اسے داڑھی پر بھی ملتے، یعنی کہ کپڑوں وغیرہ پہ لگانے کے بعد تھوڑی سی جو ہے ہاتھ کو داڑھی وغیرہ پہ بھی لگایا جاتا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ تاکہ پسینے وغیرہ کی بدبو وغیرہ نہ آئے، تو یہ بہتر ہے، مناسب ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس میں ایک مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ کیا جو ہے الکوہل کے اسپرٹ آپ استعمال کر سکتے ہیں؟ الکوہل مکس والا جو لکھا ہوتا ہے اس پہ الکوہل ہوتی ہے کہ یہ والے آپ پرفیوم جو جدید قسم کے پرفیوم ہوتے ہیں وہ استعمال کر سکتے ہیں کہ نہیں؟ یاد رکھیں یہ جو الکوہل ہوتی ہے وہ شراب کے حکم میں نہیں ہوتی ہے، جو پرفیوم کے اندر استعمال ہوتی ہے، تو علماء نے اسے جائز قرار دیا ہے کہ آپ اس طرح کے پرفیوم استعمال بھی کر سکتے ہیں اور ان کپڑوں میں نماز بھی پڑھ سکتے ہیں، نماز ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ اب عطر لگانے کے موقع کیا ہیں کہ کب کب لگانے چاہیے؟ تو جمعہ کے دن عطر لگانا یہ بھی ثابت ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے، تو جمعہ کے دن لگائیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور جمعہ کے دن جو خوشبو میسر ہو لگائے، اگرچہ عورت ہی کی خوشبو ہو، مسلم شریف کی یہ حدیث ہے۔ اسی طرح عیدین یعنی عید الاضحیٰ، قربانی کی عید، اور عید الفطر جو رمضان کی عید ہوتی ہے، اور باقی جو ہے موقعوں پر بھی آپ یہ لگا سکتے ہیں، عید میلاد النبی وغیرہ کے موقع پر بھی لگا سکتے ہیں۔ تہجد کے وقت بھی عطر لگانا ثابت ہے، اللہ کے حضور آپ حاضر ہو رہے ہوتے ہیں تو آپ جو ہے تہجد کے وقت عطر لگائیں، وضو کے بعد بھی عطر لگانا یہ بھی مناسب ہے، ٹھیک ہے، جیسے کہ ابھی میں نے سلمہ بن اکوع کی روایت سنائی۔ تلاوت کے وقت عطر لگانا یہ بھی جو ہے بالکل مناسب ہے۔ آپ احرام باندھنے والے ہوں، ٹھیک ہے، احرام آپ نے پہنا ہوا ہے لیکن ابھی آپ نے نیت نہیں کی ہے، یعنی حج اور عمرے کا احرام ہے، تو اس سے پہلے آپ خوشبو لگا سکتے ہیں، احرام کی نیت کرنے کے بعد پھر خوشبو نہیں لگا سکتے، دم لازم ہوگا، تو یہ اس سے بچنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ بعض لوگ حج اور عمرہ کے لیے جاتے ہیں لیکن انہیں ان مسائل کا پتہ نہیں ہوتا، اور حجر اسود کے اوپر جو ہے جا کے اپنے ہاتھوں پر عطر لگا کر جو ہے حجر اسود کے اوپر ڈالتے ہیں، خود بھی گناہ گار ہوتے ہیں، دوسروں کو بھی گناہ گار کرتے ہیں، اور اسی لیے ہم احتیاطاً علماء اس بات کو کہتے ہیں کہ بھائی آپ حجر اسود کو نہ چھوئیں دوران طواف، آپ استعلام کریں، یعنی دور سے جو ہاتھ کر کے اپنے ہاتھوں کو چوم لیں، چھوئیں نہیں، کیونکہ لوگ جو ہے اس کے اوپر عطر ڈالتے ہیں، اور اگر آپ کے ہاتھوں کو عطر لگ گیا اور ایک عضو ایک باڈی پوری کور ہو گیا ایک پارٹ، تو پھر تو جو ہے آپ پر دم لازم ہوگا، قربانی دینی پڑے گی، ٹھیک ہے، تو بچنا چاہیے۔ ہاں احرام کی نیت سے پہلے آپ لگا سکتے ہیں۔ اسی طرح تلاوت کے وقت، تدریس یعنی پڑھنے پڑھانے دینی تعلیم آپ دے رہے ہیں اس وقت بھی آپ لگا سکتے ہیں، ذکر الہی کر رہے ہیں اس وقت بھی آپ لگا سکتے ہیں، یا پھر روایت حدیث بیان کر رہے ہیں اس وقت ہی آپ لگا سکتے ہیں، اور یہ لگانا مناسب بھی ہے، ٹھیک ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے مجلس وغیرہ میں جاتے، لوگوں کی گیدرنگ میں جاتے تو خوشبو لگا کے جاتے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے پاس عمدہ خوشبو لگائے بغیر جانے کو ناپسند فرمایا کرتے۔ اب اس میں ایک بات اور بھی دھیان رکھیں، بعض اوقات ہوتا یہ کہ ایک خوشبو آپ کو پسند ہوتی ہے لیکن لوگوں کو ناپسند ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اتنی اسٹرانگ خوشبو بعض لوگ لگا لیتے ہیں کہ ان کے بازو بیٹھنا مشکل ہو جاتا ہے، دشوار ہو جاتا ہے، سر پھٹنے لگ جاتا ہے، بعضوں کو اے سی کے اندر خصوصاً جو ہے آفیسز کے اندر اے سی ہوتا ہے، مسجدوں میں اے سی ہوتا ہے، تو خوشبو پھیلتی ہے، لیکن آپ ایسی بھی خوشبو نہ لگا لیں کہ بھائی لوگوں کو جو ہے اس سے دشواری محسوس ہو، بیٹھنا مشکل ہو جاتا ہے، بعضوں کو چکر آنے لگ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، تو ذرا خیال رکھیں اس بات کا بھی، ٹھیک ہے، تو ایسے عطر لگائیں کہ بھائی
لوگ اسے پسند بھی کرتے ہوں، ٹھیک ہے، گھر والوں کو بھی اس سے تکلیف نہیں ہونی چاہیے۔ اسی طرح جو ہے حیض و نفاس سے پاک ہونے کے بعد بھی عطر لگانا، یہ بھی ثابت ہے۔ پیریڈز اور یہ آپ کے جو ہوتے ہیں کہ مینسٹریشن کے بعد جو ہے پاک ہونے کے بعد جب غسل کر لیتے ہیں تو اس کے بعد عطر لگانا یہ اچھی بات ہے۔ حضرت ام عطیہ فرماتی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب ہم حیض سے پاک ہوتی تو اس وقت تھوڑی سی قسط ہندی کو استعمال کرنے کی اجازت دی تھی، یعنی کہ انڈین عطر تھا وہ، ٹھیک ہے، عود ہندی بھی کہتے ہیں، تو وہ استعمال کرنا جو ہے اس کی اجازت دی تھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے، یہ بخاری شریف کی حدیث ہے۔ اسی طرح ہسبینڈ اینڈ وائف کے جو فزیکل ریلیشن ہوتے ہیں اس وقت بھی جو ہے عطر لگانا چاہیے، پاکیزہ حالت ہونا چاہیے، تو اس بات کا خیال رکھیں۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ خوشبو لگانا، انگوٹھی پہننا، لباس، یہ سارا زینت میں داخل ہے، اور زینت اختیار کرنی چاہیے عبادتوں کے لیے بھی، نماز وغیرہ کے لیے بھی، لوگوں کے سامنے جاتے وقت بھی۔ اب اللہ تعالیٰ سے آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں پاکیزہ رہنے اور آ، زینت اختیار کرنے، اور خصوصی طور پر عبادت کے لیے زینت اختیار کرنے اور تکبر سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ایسا لباس پہننے کی توفیق عطا فرمائے جو شریعت کو پسند ہو، اور ایسے لباس پہننے سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے جسے شریعت ناپسند کرتی ہو۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔